صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم عليه وسلم قلم میرا قاسم زبان میری عاجز محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے ہے محبوب رب وہ امام الرسل وہ فضائل مکمل سناؤں میں کیسے قلم میرا قاسم زبان میری عاجز محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے نہ پیدا ہوا ہے کوئی مثل ان کا نہ ہوگا کوئی تا قیام قیامت نہ ہوگا کوئی تا قیام قیامت نہ ہوگا کوئی تا قیام قیامت بھلا پھر بتائے کوئی مجھ سے اتنا مثال محمد دکھاؤں میں کیسے قلم میرا قاسم زبان میری عاجز محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے ہے محبوب رب وہ امام الرسل وہ فضائل مکمل سناؤں میں کیسے بہت دشمنوں نے بدی ان میں ڈھونڈی بڑی کوششوں پر بھی پائی نہ کوئی بڑی کوششوں پر بھی پائی نہ کوئی بڑی کوششوں پر بھی پائی نہ کوئی میں شیدا مشتاق و مداح ان کا بتاؤں میں کیسے قلم میرا قاسم زبان میری عاجز محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے ہے محبوب رب وہ امام الرسل وہ فضائل مکمل سناؤں میں کیسے ہمارے لیے کلفت لاکھ سہ کر عطا کی ہے دین اور ایمان کی نعمت عطا کی ہے دین اور ایمان کی نعمت عطا کی ہے دین اور ایمان کی نعمت یہ احسان اعظم بھلاؤں میں کیسے یہ احساس سب کو دلاؤں میں کیسے قلم میرا قاسم زبان میری عاجز محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے ہے محبوب رب وہ امام الرسل وہ فضائل مکمل سناؤں میں کیسے درود و سلاموں کی بارش ہو یا رب نبی مکرم شفیع الورا پر جمال اس دعا پر قلم روکتا ہوں جمال اس دعا پر قلم روکتا ہوں مگر دل
کی حسرت مٹاؤں میں کیسے، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے، بتاؤں میں کیسے۔ قلم میرا قاسم، زبان میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے۔ ہے محبوب رب وہ، امام الرسول وہ، فضائل مکمل سناؤں میں کیسے، سناؤں میں کیسے۔ قلم میرا قاسم، زبان میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے۔ ہے محبوب رب وہ، امام الرسول وہ، فضائل مکمل سناؤں میں کیسے، سناؤں میں کیسے۔